जहाँ तक न पहुँची हो आवाज़े हक़, वहाँ जाके कुरान सुनाएंगे हम। आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हम आपको MTA जर्नी स्टूडियो से प्रोग्राम हिकायात सिद्क़ व वफ़ा के साथ खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारे आज के प्रोग्राम में भी हमारे मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम मेहमान मौलाना डॉक्टर अब्दुल गफ़्फ़ार साहब, जो मुरब्बी सिलसिला आलिया अहमदिया हैं, इनके साथ हमारी गुफ्तगू जो है वो जारी रहेगी। मौलाना, मैं आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, लेकिन इससे कबल नाज़रीन मोहतरम के हम प्रोग्राम में आज गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं, गुज़श्ता प्रोग्राम की चंद झलकियाँ। खैर, हजूर ने यूं देखा और एक ही नज़र में कहने लगे हाँ ठीक है, इनको भिजवा दे। कहने लगे तुम हर रोज़ सुबह 10 बजे मेरे ऑफिस में आकर ऊंची आवाज़ से कहना अस्सलामु अलैकुम। ये बता रहा हूँ कि अपना इस्तेदलाल ठीक नहीं होता, जो खलीफा वक्त कहे ना उसी में बरकत होती है। खुदा का खलीफा जब कोई बात कहता है तो मिन्नो अन उसको करना चाहिए, वो अबस बात नहीं करता, बेफायदा बात नहीं करता। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अभी आप गुज़श्ता प्रोग्राम की चंद झलकियाँ मुलाहिज़ा फरमा रहे थे। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। मुकर्रम मौलाना, हम तुर्की पहुँच चुके, यूनिवर्सिटी में दाखिला हो चुका और ज़बान सीखने का जो मरहला है वो शुरू हो गया। यहाँ एक बड़ा कुदरती सवाल पैदा होता है। हमारे बहुत सारे ऐसे नाज़रीन होंगे जो अपनी ज़िंदगियों में मुख्तलिफ़ दूसरे ममालिक में काम के सिलसिले में ज़ाती वजूहात की बुनियाद पर भी हिजरत करते हैं और ज़ुबानें सीखनी पड़ती हैं, लेकिन ये एक बड़ा मुश्किल मरहला होता है। तो मैं चाहता हूँ कि खुदा ताला ने आपको इस मैदान में एक ख़ास काम करने की, यानी PhD करने की एक नई ज़बान में तौफीक दी। तो हमारे नौजवानों के लिए, हमारे लिए फरमाए कि ज़बान सीखने के क्या उसूल हैं जो मद्देनज़र रखने चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम असल मौजू की तरफ जाने से जो आपने बात की अभी, उससे कबल जो शुरू में आपने बात की है सिद्क़ व वफ़ा की, अगर इजाज़त हो तो मैं 2 मिनट, चूँकि आगाज़ मेरे ख़्याल है कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस बात से कि सिद्क़ का लफ्ज़ और वफ़ा का लफ्ज़, दुर्र समी में सिद्क़ का लफ्ज़ 22 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है। कल मैंने बैठ के बाकायदा देखे सारे, कि एक दोस्त ने भी मेरी मदद की। और दूसरा वफ़ा का लफ्ज़ है। वफ़ा का लफ्ज़ बाज़ जगह हजूर ने मेहर व वफ़ा भी किया है, सिद्क़ व वफ़ा भी किया है। तो मुझे इजाज़त हो तो मैं वो प्यारे शेर जो हैं हजूर के, मुश्ते गुबार अपना तेरे लिए उड़ाया, जब से सुना कि शर्ते मेहर व वफ़ा यही है, अपने जिस्म को खाक की तरफ उड़ा दिया तेरे राह में, तेरे कदमों में ऐ अल्लाह। फिर फरमाया हर्फ़ वफ़ा न छोड़ूं, इस अहद को न तोड़ूं, उस दिलबरे अज़ल ने मुझको कहा यही है। खुद अल्लाह ने कहा है, तुझ में वफ़ा है प्यारे, सच्चे हैं अहद सारे। बात वफ़ा की आपने की थी ना शुरू में, हम जहाँ पड़े किनारे जाए बुका यही है वगैरह। तो ये जो आपने उन्वान जो रखा है, जो टॉपिक रखा है सिद्क़ वफ़ा का, तो मैं ये बता दूं कि हुजूर ने भी इसको अपने शेरों में बहुत प्यारे अंदाज में इसको निभाया। अब हम आते हैं ज़बान सीखने आप के ज़बान उसूल सीखें। जो है। बात यह है कि पहले एक और भी मैं बात बताता चलूँ कि खिलाफत के जो अनवार हैं, बरक़ात हैं, मैंने अपनी ज़िंदगी में लम्हा लम्हा उसको व्हाट्सएप महसूस किया। मसलन यही ज़बान का पहले होता है हमारा 6 महीने का कोर्स, उसके बाद तमाम गैर मुल्की जो हैं उस कोर्स का इम्तिहान देते हैं और फिर अपने अपने डिपार्टमेंट्स में चले जाते हैं। कोई मेडिकल में चला गया, कोई हिस्ट्री में चला गया है, कोई आर्कोलॉजी में चला गया वगैरह। तुर्की में, हाँ तुर्की की बात कर रहा हूँ। हर मुल्क के अपने अपने निज़ाम है। वहाँ ये
میں نے باقاعدہ، اور یونیورسٹی ہی سکھاتی ہے، زبان سیکھی، اور اس کے بعد امتحان دیا. جب امتحان میں نے دیکھا ادھر ادھر کہ ترکی زبان کا امتحان دینے والے غیر ملکی جو ہیں وہ کوئی 8 اسٹوڈنٹ تھے اس وقت، سارے کے سارے ترکی نسل، بلغاریہ سے، رومینیا سے، اور یونان سے، گریک سے، یعنی نسلاً وہ گھر میں ترکی بولتے ہیں. جب میں نے یہ دیکھا میں نے کہا میں تو پاس نہیں ہو سکتا. خیر جب امتحان ہوا اور میں نے جا کے رزلٹ پتہ کیا تو میں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے ترکی نسل ہیں. کہ لیں ہاں لیکن پاسپورٹ ہے ان کے پاس، غیر ملکی ہیں یعنی. تو آپ تو بھول جائیے، کیونکہ ہم نے 6 لڑکے لینے ہیں آج اس دفعہ، یہ کل 8 ہیں. میں نے کہا میرے نمبر کتنے ہیں؟ کہنے لگے اگرچہ نمبر آپ کے 80 ہیں 100 میں سے، لیکن یہ ان سب کے 90 نمبر ہیں، کسی کو 95 ہے، کسی کی 99 ہے. اور ساتھ ہی خود کہتے ہیں کہ ہاں اس لیے کہ وہ اہل زبان ہے لیکن غیر ملکی ہیں. تو بات آپ کو داخلہ بھول جائیے. ہمارا تو وہی طریق، حضور کو خط، حضور کا باقاعدہ جواب ہے کہ آپ کو داخلہ مل جائے گا، فکر نہ کریں. خلیفۃ بس المسیح اس سال اس کا رحمہ اللہ تعالیٰ. ہم خاموش تو خیر نہیں، میں نے اللہ کی درگاہ میں تو عرض کرتے رہے، بارگاہ عزی میں، لیکن مسلسل بیٹھ کے یا روز، اور کام ہی کوئی نہیں ہے. اہلیہ جو ہے، گھر والے جو ہیں، جو میں نے بتایا تھا کہ میرا بچہ جو ہے وہ 1 سال کا تھا، یعنی وسیم صاحب آپ جانتے ہیں وہ سال کے تھے، اور جب میں واپس لوٹا تو 12 سال کے تھے، چونکہ ایم اے کیا اور پی ایچ ڈی کیا. چونکہ یہ شاہد کی ڈگری کو تو مانتے ہی نہیں تھے، میں ذکر کر چکا ہوں، ذکر ہو چکا بالکل. اور میٹرک کی وہ بھی نہیں مانتے. انہوں نے کہا کہ ایف اے کریں گے، اس کے بعد باقاعدہ ایم اے یعنی کلاسز باقاعدہ، اور اس کے بعد پھر پی ایچ ڈی کریں گے. اچھا. تو یہ جو میرا تھا یہ پی ایچ ڈی کے داخلے کے لیے یہ جو غیر ملکی زبان کا وہ مسئلہ بنا ہوا تھا شروع میں. خیر لیکن اللہ تعالیٰ نے لطف فرمایا، حضور کی دعاؤں سے مجھے داخلہ مل گیا. لیکن مولانا میں اب بھی چاہتا ہوں مزید کہ زبان سیکھنا آسان کام نہیں ہے. آپ کی نظر میں خدا تعالیٰ نے آپ کو اس میں ڈاکٹریٹ کرنے کی توفیق دی، آپ کو خدا تعالیٰ نے اس زبان میں قرآن کریم کا ترجمہ کرنے کی توفیق دی. آپ ہمارے نوجوانوں کو کچھ نصائح فرمائیں، اصول بتائیں کہ کیسے زبان سیکھیں. پہلی بات یہ ہے، جب میں پہلی دفعہ وہاں گیا اور میں جو باتیں اب کر رہا ہوں یہ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں نا ہڈ بیتی، یعنی خود کی ہوئی ہے، یعنی شنید نہیں ہے بلکہ دید ہے، دیکھی ہوئی ہے اپنے آنکھوں سے، شنید بھی، دونوں باتیں. ایک تو یہ ہے کہ فارسی میں کہتے ہیں کہ اگر خواہی کے باشی خوش نویس می نویسو می نویسو می نویس. اے انسان اگر تو چاہتا ہے کہ اچھا یعنی خوش نویس اچھا لکھنے والا بن جائے، می نویسو می نویسو می نویسو، لکھتا رہے. مراد یہ ہے، میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو پڑھے گا وہ پڑھنا سیکھ جائے گا، ٹھیک، جو لکھے گا وہ لکھنا سیکھ جائے گا، جو بولے گا وہ بولنا سیکھ جائے گا. اس میں میں نے دیکھا ہے کہ مختلف استعدادیں ہوتی ہیں ہر انسان میں. میرے ایک استاد تھے، آپ حیران ہوں گے، عربی میں پی ایچ ڈی تھے اور دوسری اسٹاک پہ ان کا وہ تھا آفس تھا. میرے ساتھ بڑی دوستی تھی، میں چونکہ عربی بول لیتا تھا، ان کو پتہ لگ گیا کہ یہ عربی بول لیتا. جب عرب لوگ آئے نا وہ مجھے بلوا بھیجیں. میں کہا سر آپ تو پی ایچ ڈی ہیں عربی میں، اور باہر سے کر کے آئے کہیں سے، کسی سیریا سے یا کہیں کسی دوسرے ملک سے، لیکن وہ کہتے تھے میں بول نہیں سکتا. جب عرب دوست آئے نا مجھے بلا لیں، غفارہ آؤ میری ذرا مدد کر دو. آدھا گھنٹہ بیٹھے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، عربوں کے ساتھ عربی میں گفتگو ہو رہی ہے. تو وہی بات کہ بولنے سے بولنا ہی آتا ہے، لکھنے سے لکھنا ہی، می نویسو می نویسو. اچھا اس کا طریقہ کار اگر شروع ہے، ابتدا ہے اور آغاز ہے، ایک تو یہ کہ عمر تھوڑی ہونی چاہیے، یعنی بہت بڑھاپے میں زبان کے سیکھنا خاصا مشکل ہے. ممکن ہے بعض لوگ سیکھ جائیں. آپ خود بھی تو شاہد اور مولوی فاضل کر کے لیکن بڑھاپے مثلا ایک آدمی 70 سال کا ہے یا 80 سال کا ہے اور اسے شوق چرایا ہے کہ میں یہ زبان سیکھ جاؤں، خاص طور پر چینی زبان سیکھ لوں یا جرمن زبان سیکھ لوں. بعض زبانیں بہت مشکل ہے. اب جرمن زبان جو ہے وہ دنیا میں 4تھی مشکل زبان سمجھی جاتی ہے. بہرحال
پہلے تو یہ کہ بچوں کے ساتھ دوستی لگانی چاہیے اچھا زیادہ، شروع میں بالکل آغاز الف بے ہے. مجھے ابھی تک یاد ہے میں نے پہلا لفظ جو ایک استاد سے سیکھا وہ سو تھا، یعنی پانی. پانی آپ نے پچھلے پروگرام میں ذکر فرمایا. اور دوسرا میں نے ایک پیک یعنی روٹی. تو مجھے مذاق میں کہتے تھے بس ہو گیا سب کچھ، تو پانی آ گیا، روٹی بھی آ گئی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ میں نے بعض دوستوں نے، میرے اساتذہ نے کہا کہ آپ نا پیئنگ گیسٹ کے طور پر مختلف جگہ چھٹیاں منائیں، جب چھٹیاں گرمیوں کی چھٹیاں ہوں اس میں آپ رہیں اور بچوں کے ساتھ لیکن رہنا ہے. بچے دھوم مچاتے ہیں، ان کے کھلونے ہیں، کھیلنا ہے، یہ گاڑی آ گئی، اوہو گاڑی الٹی ہو گئی، بچے عجیب عجیب کھیل ہیں. اس میں انسان کو زبان آتی ہے، سیکھتا ہے انسان کہ اچھا گرنا اس طرح ہے، اٹھنا اس طرح ہے. اب مجھے اچھی طرح یاد ہے، مجھے یہ نہیں پتہ لگتا تھا کہ لے جانا اور لے آنا دونوں کے لیے ترکی زبان میں الگ الگ لفظ ہیں، بلکہ ہر زبان میں شاید الگ ہوگا. انگریزی زبان دیکھ لیں، عربی دیکھ لیں. تو بہرحال بچوں سے میں نے سیکھا. ایک دوسرا تلفظ جو ہے وہ ٹی وی سے آتا ہے، ٹی وی دیکھتے سے. اچھا مثلا مختلف فلمیں لگی ہوتی ہیں، جی بڑے بڑے پرانی فلمیں ترکوں کی، بڑی عثمانیوں کی، وہ تاریخی. میں یہ نہیں کہتا کہ گندی فلمیں، ان سے احتیاط کرنے چاہیے کیونکہ جو مخرب الاخلاق ہیں، برے اخلاق پیدا، وہ نہیں مراد. ہمارا مقصد پتہ ہے کیا، ٹی وی سے آپ کو تلفظ جو ہے نا یہ ہونٹ کا اور اس کا، بلکہ بعض آگے جا کر اگر آپ اجازت دیں گے تو میں تھیسس کا جب ذکر کریں گے یا بھی وہ کر لیتے ہیں. تو اس مثلا دنیا میں عربی میں سب سے پہلی لغت جو لکھی گئی ہے کہتے ہیں کتاب العین ہے، سب سے پہلی لغت 100 ہجری کے قریب کہیں لکھی گئی ہے. خلیل بن احمد اس شخص کا نام تھا جو ادیب تھا، لکھنے والا عرب. اب اس نے جو کتاب کا نام رکھا ہے نا، کتاب العین رکھا ہے، لغت ہے یہ. میں آپ کہیں گے کہ آپ نے لغت سے بات شروع کر دی، یہ نہیں مراد کہ بچوں کو میں پہلے دن ہی لغت پڑھنی چاہیے، مراد یہ نہیں ہے. مراد یہ کہ اس نے، آدمی نے مخارج جو ہیں حروف کے، اس کی ترتیب سے اپنی لغت کو ترتیب دیا ہے. اور وہ چیز انسان آدمی سیکھتا ہے بچوں سے اور ٹی وی سے. ٹی وی سے تلفظ سیکھتا ہے کافی حد تک، ٹھیک. بچے سے ویکیبلری سیکھتا ہے. یہ گلاس ہے، یہ ٹیبل ہے، یہ کرسی ہے، یہ میز ہے، یہ کھانا ہے، یہ کون سا کھانا ہے. مولانا گرامر جو ہے، اس میں گرامر ہے ایک، یہاں اجازت دیں اگر آپ، تو گرامر جو ہے جرمن زبان میں بھی ہم دیکھتے ہیں، ہم زبان سیکھ جاتے ہیں لیکن گرامیٹیکلی جو قواعد کے ساتھ درست نہیں سیکھتے. اس کے لیے کیا راز ہے؟ اساتذہ جو ہے نا آپ کے، وہ اس کو ٹھیک کرتے ہیں. میں وہی اس طرف آ رہا تھا. میں اچھا، ایک تو چھوٹے چھوٹے کہانیوں کی کتابیں جو ہیں نا، چھوٹی چھوٹی بازار سے مل جاتی ہیں. اب کہیں جائیں، یہ تصویروں والی، بچوں والی، پہلے چھوٹے چھوٹے تصویروں والی، وہ کہانیوں کی کتابیں آپ لے کے گھر میں پڑھنا شروع کر دیں، نہایت سستی ملتی ہیں. یعنی میں کہہ سکتا ہوں کہ 1 آنے کی یا 2 آنے کی، اب آنے کی بات تو پاکستان رہے گی، مراد یہ ہے. یا اس سے یہ ہے کہ آپ کو گرامر جو ہے اس سے درست ہوتی ہے. اور پھر آپ کسی استاد کے ساتھ، میں یہ کہوں گا ضرور کہ دوستی کر لیں. ٹھیک. ایک دوست ہو. میرے ایک استاد تھے، میں آج تک ان کے لیے دعائیں، پھر میرے ہاتھ پہ ہی ان کی وفات ہوئی، ہاسپٹل میں تھے، ہارٹ کی ان کو تکلیف ہوئی، لیکن مجھے انہوں نے ہر روز کہنا کہ تم صبح کی سیر پہ مضمون لکھ لاؤ. اچھا لو جی، صبح کی سیر پہ مضمون لکھا جائے، اور اوپر پڑھا مضمون ہے. انہوں نے پھر مجھے کہا یہ لفظ یوں نہیں ہے، یہ لفظ یوں. اب دیکھیں گرامر آ گئی کہ نہیں. ٹھیک. جب آپ صبح کی سیر کے بارے میں اس زبان میں جس میں مقصود ہے آپ کا، جو آپ سیکھنا چاہ رہے ہیں، لکھ کے جائیں گے اور دکھائیں گے، عام آدمی کو نہیں بلکہ استاد کو دکھا رہے ہیں، تو وہ آپ کو پھر بتائے گا کہ یہ لفظ یہاں نہیں، یوں رکھیں، یہ لفظ یہاں رکھیں، یہ یوں نہیں ہوتا، یہ یوں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمیشہ یاد رکھیں، لغت میں، ڈکشنری میں یا لغت میں، لینگویج میں منطق نہیں ہوتی، یہ آپ کو بتا دوں. ٹھیک ہے. نہایت بہت، بلکہ میرے استاد کہتے تھے جس زبان میں منطق زیادہ ہو نا وہ محدود ہوتی ہے، جس زبان میں منطق نہ ہو نا وہ غیر محدود ہوتی ہے. اچھا. عربی میں نے دیکھا ہے، مثلا زمین جو ہے وہ جناب وہ ہے، یا سورج جو ہے، مثلا سورج، طلعت الشمس، سورج نکلا، مؤنث کیوں ہے؟ فرمائیے. قمر جو ہے
फरमाया तअल बद्र अलैना, हुजूर के मदह में कसीदा भी है ना। अब अगर उस्ताद से मैं ये कहता था कि सर ये क्या, कमर जो है और सूरज को आपने मुअन्नस करार दिया है, कहते थे अहले ज़बान ऐसा कहता है, ख़त्म। हर जगह यही है और होना चाहिए, बहुत थोड़ा है, यानी ये यूं है या यूं, कवायद व ज़वाबित उलमा ने, और अरबी में भी इसी तरह। अबुल असद दोहली के मुतल्लिक़ आता है कि उसने कवायद बनाए और सिवै जो है वो अरबी का। अब हम उस तरफ नहीं जाते, अरबी आ जाएगी दरमियान, हम तो तुर्की ज़बान में हैं। तो इन्होंने बहुत बड़ी जो सबसे पहली लिखा क्या कहते हैं इंसाइक्लोपीडिया लिखी गई है, वो काशगरी, महमूद काशगरी के नाम से एक शख्स था, उसने 333 हिजरी में कहीं लिखी थी ये किताब। बाकायदा डिक्शनरी भी थी और इंसाइक्लोपीडिया, लेकिन वहाँ उसमें वो एक इल्मी काम है बिल्कुल उधर। तो कहने का मतलब ये कि उस उस्ताद से आप ग्रामर सीख सकते हैं, बच्चों के साथ बात करते हुए आप वोकैबुलरी बढ़ा सकते हैं। दुरुस्त, ये दो बुनियादी चीजें और हैं। तीसरी चीज टीवी है कि तलफ्फुज जो है ना, अदा कैसे करें। मसलन मिसाल के तौर पर हम सारी उम्र जो सीखते रहे, हम हुकूमत कहते हैं, तुर्की हुकूमत नहीं कहता, हुकूमत। जब मैं हुकूमत कहूँ कहें गलत, आप तो गलत, आपको तलफ्फुज गलत है। बड़ी 6 माह लग गए हुकूमत, यानी मेरा मुंह चढ़ा हो गया, सच्ची बात। सारी उम्र सीखी हुकूमत, अब वो कहते हैं नहीं जी हुकूमत कहें। तो ये भाषाओं का वो खास तौर पे अल्फाज जो मुश्तरक हैं जी, वो कहते हुए, मसलन उनमें खे की आवाज जो है हरूफ हल्किया है ही नहीं अरबों में, तुर्कों में। अच्छा, अगर हरूफ हल्किया से कोई बात की जाए तो वो कह देते हैं कि आप अरब हैं। अच्छा। यानी जिस तरह हमारे यहाँ कोई पठान को बात उर्दू में बात करें तो पता लग जाता है, सिंधी को बात कर उर्दू में पता लग जाता है, पंजाबी की और है, और दिल्ली का कोई आदमी हो या कलकत्ते का तो उसका तलफ्फुज़ ही हो रहा है। तो बैनी यही ज़बान को कहे तो हमें फिर दोहरा देता हूँ कि बच्चों से जो है वोकैबुलरी बढ़ती है, खूब दोस्ती करनी चाहिए छोटे। उसका तरीका यही है कि पेइंग गेस्ट हो जाएं आप कहीं भी, फिर उस फैमिली को छोड़ दें, फिर कहीं और चले जाएं, फिर कहीं और चले जाएं, इस तरह। और टीवी आप देखें और ज़्यादा भी ना देखें, फिर आंखें ख़राब हो जाएंगी, वो तो अलग मसला है, लेकिन ज़बान सीखने के लिए बसाओ का ये चीज़ें करनी पड़ती। बोलना आपके मकाले का उन्वान क्या था? हाँ, उसकी तरफ भी वो ये है कि मेरे लिए ये भी साथ साथ बताता, जो मैंने एमए कर लिया तो मेरा एक दोस्त था, कहने यार तू बड़ा सालिम आदमी है। मैंने कहा जी क्यों? कहने शादी क्यों की थी? यहाँ शादी करते हो भाई, और 24 घंटे तुर्की ज़बान चलती घर में। मैंने कहा हाँ गलती तो हम कर बैठे, बात तो सही है। मैंने कहा भाई आहिस्ता कहो, सुन ले हमारी बेगम। वो कहेंगे अच्छा मुराद है हजरत। वो कहने का अच्छा तुम यूँ करो कि आप अपने खलीफा की मानते हैं? मैंने कहा कहने उनको लिखेगा आधा कोर्स ख़त्म हो गया है, ये मत कहो कि एमए हो गया है, वो फिर तुम बुला लेंगे। तो मैं हजरत साहब की खिदमत में अर्ज़ किया, मैंने कहा चलो, क्योंकि 6 साल गुजर गए थे। मैंने अर्ज़ किया कि हुजूर वाला आधा कोर्स ख़त्म हो गया है। हुजूर की तरफ से इरशाद आया कि ठीक है समझ गए बात, टिकट भिजवा रहे हैं, वापस आ जाओ। मैं गया, हुजूर मिले, और पहले अब भी यही होगा तरीक, सबसे पहले हम खलीफतुल मसीह से मिलते थे, यानी सुबह सुबह तबशीर में जाकर वो तबशीर वाले हमें ले जाते थे। हजूर ने मुझे देखते ही बहुत कह के लगा के हंसे, कहने लगे अच्छा आधा कोर्स ख़त्म हो गया है। हम ये बातें समझते हैं, 2-3 महीने रहो, मैंने तुम्हें PhD कहा था, एमए तो नहीं कहा था। मैं ठीक है हजूर, इरशाद चश्मे मारा रोशन दिल है माशात। तो 12 साल लग गए, उसमें 3 माह की छुट्टी मिली थी। ये भी साथ साथ बताता है। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना। मुझे वक्त की रियायत से आज इस प्रोग्राम का जो दौरानिया है वो ख़त्म हुआ चाहता। हम यहीं से इंशाअल्लाह बाफज़ल तौफीक बारी ताला यहीं से हम शुरू करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, हमने आज मौलाना डॉक्टर अब्दुल गफ़्फ़ार साहब से ज़बान सीखने के जो बुनियादी उसूल हैं उन पे कुछ गुफ्तगू की, और इंशाअल्लाह ताला इस गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे। अगले प्रोग्राम तक हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला हाफ़िज़ व नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जहाँ तक न पहुँची हो आवाज़े हैं
کے قرآن سنائیں گے ہم